बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, चलते हैं आयत तطہیر के हवाले से। अगरचे हम मुफस्सल कलाम कर चुके हैं, लेकिन फिर भी ज़ाहिर बात है नवासिब की अकल तो होती है घुटने में, इनको कहाँ इतनी अकल है, कहाँ इतनी समझ है, और ये अपने एक जो है वो अपनी जहालत की बिना पर मुख्तलिफ इस्तदलालात रखते हैं। और ज़ाहिर बात है ये एक अरसे दराज से सिलसिला चलता आया है, अब भी चल रहा है, जारी और सारी है। चलते हैं, एक मौलवी जो है वो क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहा है कुछ अपनी जहालत का रायता फैलाने की। अब देखते हैं वो क्या बयान करता है, फिर इसका जवाब अर्ज करते हैं कि ये प्रेस एलिमेंट कौन है और एलिमेंट कौन नहीं है, जो ज़्यादा के नीचे जो कबीर जमा दिया। तो हज़रत उम्मे सलमा भी आना चाह रही थी, नबी ने कौन कैसे फरमाया अंत अदल खैर, तो खैर पर वो एलिमेंट में। सामीन, आप जरा दोबारा तवज्जो कीजिएगा कि इन साहिब ने क्या अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं हदीस के मुतालिक, नबी अलैहिस्सलाम के मुतालिक। अब जरा दोबारा इसको सुन लीजिए। क्योंकि चादर के नीचे जब नबी ने जमा दिया तो हज़रत उम्मे सलमा भी आना चाह रही थी, नबी ने कौन कैसे फरमाया अंत अदल खैर, तो खैर पर वो एलिमेंट में। ठीक है, ये कहते हैं कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब जो है वो आना चाह रही थी उस चादर के नीचे, तो आप अलैहिस्सलाम ने उस चादर को खींच लिया और उनसे फरमाया कि तुम खैर पर हो, पर अहले बैत में नहीं। अब ये असल में जवाब दे रहे हैं किबला मौलाना शहनशाह नकवी साहब को, और बयान कर रहे हैं कि जनाब अल्लामा साहब ने जो ये बयान किया हज़रत उम्मे सलमा की एक मशहूर रिवायत है, उसके अल्फाज पे आप गौर करें कि आप खैर पर हैं, अहले बैत में से नहीं हैं। अब इनका एतराज़ किस चीज़ पर है, वो कहते हैं रसूलुल्लाह की हदीस में ये अल्फाज तो नहीं थे कि आप अहले बैत में से नहीं हैं। ठीक है, आप देखिएगा ये इसका जवाब जब दे रहे हैं तो ये खुद एक ऐसी ख़यानत करेंगे। अल्लामा का जो है वो मफहूम तो फिर भी आराम से निकलता है उस रिवायत से, और रिवायत में आपके सामने रखेंगे, लेकिन इस नासबी मौलवी का मफहूम जरा बराबर भी निकलता, और खुद किस कदर डंडी मारता है। जारी बात है ना, झूठे बंदे का हाफजा कहाँ काम करता है। और फिर जारी बात है नासबियों की, आपको जैसा कि अर्ज किया कि जहालत के खूब अंधेरे में ये लोग डूबे हुए हैं। सुने नहीं, ये हदीस है आपके सामने, ये हदीस है आपके सामने, वही हदीस। इसमें कहीं आपको ये अल्फाज नहीं मिलेंगे कि नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया हो कि भाई तुम अहले बैत में से नहीं हो। नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाई हो, इस तरह की कोई हदीस नहीं, जिससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि इस जाकिर साहब ने झूठ बोला। जाकिर साहब ने झूठ बोला। ठीक है, अभी रिवायत रखते हैं आपके सामने भाई कि काहे का दुख दर्द है, अभी दूर करते हैं आपका। जाकिर साहब ने झूठ बोला, तो ये इनके जाकिरीन, ये इनके जाकिरीन की हालत है। आगे सफर निशुन में ये कहते हैं जिनके जाकिरीन की हालत है, भाई तुम्हारी हालत तो अभी एक मिनट नहीं लगेगा, अभी सामने आने वाली है कि अवामुन नास के सामने नबी अलैहिस्सलाम का नाम लेकर आप अलैहिस्सलाम की हदीस पर झूठ बोला जा रहा है। झूठ बोला जा रहा है। भाई रिवायत जब सामने आएगी पता चल जाएगा झूठा कौन है। नबी ने इस तरह फरमाया, नबी ने इस तरह फरमाया। मैं अब भी यही कहूँगा, अगर कोई शिया हमें सुन रहा है, देखें हमें तनकीद करना मकसूद नहीं है, लेकिन हम बतौर इस्लाह की ये बातें आपके सामने रख रहे हैं। अगर आप कहते हैं कि आपके ये आलिम, आपके ये शिया जाकिर सच कह रहे हैं नबी अलैहिस्सलाम के मुतालिक, तो जाए जी। अभी हदीस रखते हैं, आगे सुने, पहले आपकी भी तो सुन लें। जिसमें ये अल्फाज हो कि नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि तुम अहले बैत में नहीं। अब मैं आपके सामने हदीस रखूंगा कि रसूलुल्लाह ने तफकीक की है, जुदाई की है अहलुल बैत और अज़वाज नबी में, कि आप अज़वाज नबी में से हैं जो इस आयत में अहलुल बैत हैं, और जो ये ज़ेरे किसा हैं इनमें आप नहीं हैं, आप अहलुल बैत में से हैं। हज़रत उम्मे सलमा को वाज़ेह बयान फरमाया। सही सनद रिवायात भी रखता हूँ आपके सामने। मैंने दूसरा सवाल यही रखा था कि भाई आप लोग नबी अलैहिस्सलाम की घर वालियों को अहले बैत में शामिल नहीं मानते, तो उसके लिए आप नस देना। भाई आप नस देंगे कि वो अहलुल बैत में से हैं। आपको कई बार आपके मौलवियों को हम चैलेंज कर चुके हैं कि एक सही सनद रिवायत पेश करें, रसूल की किसी बीवी ने, हज़रत आयशा ने, हज़रत उम्मे सलमा ने ये कहा कि ये जो आयत ततहीर है ये मेरी शान में नाजिल हुई है। दलील आपने देनी है। शियों से दलील मांग रहे हो, भाई हम तो तुम्हारी किताबों से दलील रख रहे हैं कि जितनी भी रिवायात हैं इस हवाले से, वो सब रिवायात इस चीज पे दलालत करती हैं कि बीवियां अहले बैत में से नहीं है। और इनके मौलवियों को ये कहते हैं जनाब ये आयत ततहीर को अधूरा पढ़ते हैं। एक और हमने चैलेंज किया था, हमने कहा था कि भाई एक रिवायत पेश करो, सही सनद रिवायत पेश करो कि ये आयत जो नाजिल हुई, आयत ततहीर जो आप कहते हो कि या निसा अन्नबी फला जगह से शुरू हो रही है, यहाँ तक आ रही है सूरह आदाब की 33वें सूरह की 33वीं आयत, ये इस टुकड़े के अलावा पूरी सियाक के साथ नाजिल हुई है। पेश करो ना रिवायत, लोगों के सामने रखो कि भाई ये आयत नाजिल हुई तो रसूल ने फरमाया ए मेरी बीवियों ये तुम्हारे लिए आयत नाजिल हुई है, ये तुम्हारी शान में, ये तुम्हारी मद में है। पेश करो ना कि इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा, ये जो आयत है ये बीवियों के लिए, एक रिवायत पेश करो। शियों से तकादा कर रहे हो, भाई शिया तो कई रिवायतें दिखा रहे हैं, वहां पर पंजतने पाक को मखसूस कर दिया। भाई कुरान की तफसीर ये मौलवी करेगा या रसूलुल्लाह करेंगे? तुबय्यिन लिन्नास किसने करना है? रसूलुल्लाह ने करना है। रसूलुल्लाह मुबय्यिन कुरान है। अगर एक आयत नाजिल होती है तो उसका शान नज़ूल देखना है, वो देखना है कि
اس کے حوالے سے رسول اللہ نے کیا بیان فرمایا ہے. تو لہٰذا مولوی صاحب آپ اپنی فکر کریں, آپ پیش کریں. حدیث اکلیر پہ اسٹریم میں کیے جا رہی ہیں, ایک حدیث پیش کرنے کے آپ لوگ اہل نہیں ہیں, قابل نہیں ہیں آپ لوگ ایک حدیث پیش کر سکیں. آگے سنیں. قرآن کیا تو اس طرح کی آیت ہے جس میں یہ بات ہو, یا تو نبی علیہ السلام کو یہ فرمان دینا, لیکن آپ کے اس شیعہ ذاکر میں اس حدیث کے متعلق جھوٹ, اس حدیث کے متعلق جھوٹ. ٹھیک ہے, تو ہم دیکھ لیتے ہیں ہمارے ساتھ دیگر اگر ساتھی آنا چاہتے ہیں تو اس پر ہم مزید بات کریں گے. یہ سید احمد صاحب ہیں, آگے جب تک ساتھی آئے یہ سمجھ میں نہیں یہ جواب آپ کے پاس وہ اسی میں ہم اتباع کرتے ہیں. انہوں نے بڑی لمبی چوڑی گفتگو کی ہے لیکن کوئی زیادہ اہم نہیں ہے, بس ہم ان کے اعتراض کا جواب دیتے ہیں جو انہوں نے کہا کہ جناب آپ پیش کریں کہ اس طرح کی کوئی روایت ہو. ٹھیک ہے, تو ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. جیسے کہ ہم نے کہا کہ بھائی یہ جو آیت نازل ہوتی ہے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ پیش کریں کہ یہ آیت بیویوں میں سے کسی کے لیے آئی ہے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. بھائی شیعہ کی ذمہ داری تھوڑی ہے کہ شیعہ پیش کرے گا, کہ وہ شیعہ آ کے بتائے جناب میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں. روایات رکھتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ بھائی بات کہاں پہ ہے. یہ ملاحظہ فرمائیں, حضرت ام سلمہ جو ہیں وہ آرزو کرتی ہیں کہ کاش میں اس اہل بیت کا جز ہوتی. ٹھیک ہے, یہ ملاحظہ فرمائیں. شرح مشکل الآثار امام طحاوی شعیب النوت کی تحقیق کے ساتھ کیا کہتے ہیں کہ جی حضرت یہ آیت جب نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام علیہ السلام کو, حضرت فاطمہ, امام حسن حسین کو لیا اور کہا کہ یہ میری اہل بیت ہیں. تو فقلت یا رسول اللہ انا من اہل البیت, کیا میں اہل بیت میں سے ہوں؟ اب سوال آپ سے یہ ہے, بھائی آپ کہتے ہیں آج اس مولوی کو بیٹھا قرآن سمجھ میں آ گیا, بھائی قرآن کی آیت تو انہیں کے لیے آئی تھی, قرآن کہہ رہا ہے کہ جی اہل بیت میں سے ہیں. نبی کی کسی بیوی کو نہیں پتا کہ بھائی وہ قرآن میں جو اہل بیت ہیں وہ یہ ہیں, اس آیت میں جو اہل بیت مراد ہیں یہ ہیں. نبی کی حضرت عائشہ کو بھی نہیں پتا, حضرت ام سلمہ کو بھی نہیں پتا, ان مولویوں کو پتا ہے کہ بھائی وہ آپ تو اہل بیت میں سے ہیں. اچھا, کہا انا من اہل البیت, قال ان لک عند اللہ خیرا, آپ اللہ کے نزدیک خیر پہ ہیں. فوددت انہ قال نعم, وہ کہتی ہے میں چاہ رہی تھی کہ رسول اللہ فرماتے ہیں ہاں, اور یہ میرے لیے نہایت محبوب تھا. اچھا, یہ ایک روایت ہم نے تائید کے طور پہ پیش کی. اس کے بعد یہ ملاحظہ فرمائے جو کہہ رہے تھے نا ہم دکھائیں. ٹھیک ہے, اس روایت کی سند میں جو ابھی پیش کی کیلو کال ہو سکتا ہے, اس لیے کہا کہ تائید کے طور پر کس کی روایت کی تائید کے لیے, یہ والی روایت کی تائید کے لیے. کتاب الاربعین کس کی ہے جناب؟ ابن عساکر کی. اس میں جب ہم جاتے ہیں تو یہاں پر ان ابی سعید الخدری ان ام سلمہ, توجہ کیجئے گا مولوی صاحب, آپ کو روایت دیکھنے کا بڑا شوق تھا. اب دیکھیں کیا ہے جی, نزلت هذه الآیہ فی بیتی, یہ آیت میرے گھر میں نازل ہوئی. کون سی؟ میرے اہل سنت بھائیوں سے میرا ایک عرصے سے سوال ہے, کون سی آیت؟ یا نساء النبی سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 کہاں سے شروع ہو رہی ہے؟ آپ کہتے ہیں بھئی وہاں سے شروع ہو رہی ہے, رسول کی بیوی کو خطاب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, کہ کرنا فی بیوتکنا, بھائی کننا تننا کننا پننا سب یہ آ رہا ہے, بینو بی کی بیویاں ساری. یہ جو آیت نازل ہوئی ہے حضرت ام سلمہ, کہتے ہیں جی شیعہ آیت کاٹ دیتے ہیں, پوری نہیں پڑھتے. وہ حضرت ام سلمہ نے کاٹ دی, اللہ تعالیٰ نے اس یہ ٹکڑا نازل کیا ہے. جو آپ لوگوں نے بگاڑنا ہے ان کا بگاڑیں, شیعوں کے اوپر کیوں چڑھائی کرتے ہیں؟ نزلت هذه الآیہ فی بیتی, یہ یہ آیت میرے گھر میں نازل ہوئی. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کہاں ہے بھائی بیویوں والا, کہاں ہے پیچھے, آگے پیچھے والی آدمی ہے. قلت, میں نے فرمایا, یعنی حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ الست من اہل البیت, کہ میں اہل بیت میں سے نہیں ہوں؟ اب بھئی آپ کہتے ہیں بھئی اہل بیت میں سے تھی, تو رسول اللہ بیان فرما دیتے ہاں ہاں تم اہل بیت میں سے ہو, لیکن یہ والے چلیں ان کو بھی میں شامل کر رہا ہوں. نہیں, اس طرح کوئی کلام رسول اللہ نے نہیں کیا, نہایت واضح, کوئی متشابہ نہیں ہے, محکم جو ہے وہ بیان کیا کہ انکی الی خیر, آپ خیر پر ہیں. انکی من ازواج رسول اللہ, آپ ازواج رسول میں سے ہیں. سوال دیکھیں, الست من اہل البیت, رسول نے کیا فرمایا؟ انکی من ازواج. بھئی آپ پوچھے کیا میں اہل بیت میں سے نہیں ہوں؟ آپ بیویوں میں سے ہیں. کیا مطلب ہے؟ کوئی عقل مند بندہ اس کا ترجمہ مجھے بتا دے. کچھ ایک خاتون پوچھتی ہے کہ کیا میں اہل بیت میں سے نہیں ہوں؟ رسول نے فرمایا آپ بیویوں میں سے ہیں, آپ خیر پہ ہیں. یعنی کہ یہ جو ان کو شرف حاصل ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, اس سے یہ آپ نہ سوچیں کہ آپ العیاذ باللہ خیر پر نہیں ہیں, آپ خیر پر ہیں, ٹھیک ہے, اپنی جگہ پہ. انک من ازواج رسول اللہ, ازواج اور اہل بیت کی تفکیک کس نے کی ہے, جدائی کس نے کیا؟ رسول اللہ نے. یہ جدائی کون کر رہا ہے؟ رسول اللہ. قالت, اور اس کے بعد کیا فرمایا حضرت ام سلمہ نے؟ وقالت واہل البیت, اور اہل بیت کون ہے؟ حضرت ام سلمہ کی زبانی سنیں, رسول اللہ, علی, فاطمہ, حسن والحسین رضی اللہ عنہم اجمعین علیہم السلام. هذا حدیث صحیح. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں پھر آگے کی کیا کہتے ہیں؟ والآیہ, یہ جو آیت ہے کون سی؟ انما نزلت خاصہ فی ہؤلاء المذکورین, یہ انہی کے لیے نازل ہوئی ہے, یہ نازل ان کے لیے ہوئی ہے. یہ کہتے ہیں جو قرآن نے تو بیویوں کو کہا ہے, وہ بیان کیا جا رہا ہے, آپ کے اپنے علماء اس چیز کو بیان کر رہے ہیں کہ یہ آیت ان پنجتن پاک کے لیے خاص طور پر نازل ہوئی ہے. مولوی کہتا ہے نہیں, اس لیے تو ہم نے کہا نا کہ تم لوگوں کا رسول اللہ کے دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, کیونکہ رسول اللہ کے دین جو ہے وہ تم لوگوں نے سائڈ پہ لگایا ہوا ہے, اپنے من مرضیاں چلائی نہیں ہیں, اپنا ذوق چلایا ہوا ہے, اپنا دماغ چلایا ہوا. بھائی قرآن میں فلاں جگہ پہ, قرآن کا مبین شارح کون ہے؟ ابھی تو آپ کے اپنے علماء نے بیان کیا کہ جب ایک تفسیر رسول سے مل رہی ہے تو ہم تفسیر لیں گے,
وہ تفسیر لینی یا نہیں لینی؟ ابن تیمیہ وغیرہ نے علوم تفسیر میں آپ جا کے دیکھیں بیان کیا اس چیز کو کہ بھائی ہم رسول اللہ کے فرمان کو دیکھیں گے کہ رسول اللہ کا فرمان یا تفسیر میں اس کے بارے میں کیا بیان کیا جا رہا ہے، نہ کہ اپنی جیب سے تفسیر کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ بننے کی ضرورت نہیں ہر جگہ پہ نا میرے بھائی۔ تو لہٰذا یہ مولوی صاحب نے کہا تھا کہ جی ذاکر صاحب علامہ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، خیانت کر رہے ہیں۔ خیانت تو آپ لوگ کر رہے ہیں، اپنے ساتھ بھی کر رہے ہیں، اپنے دین کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، بیچاری معصوم عوام کے ساتھ بھی کر رہے ہیں، معصوم برادران اہل سنت کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ ان مولانا کی جہالت تھی جس کے اوپر ہم نے کچھ معروضات آپ کی خدمت میں عرض کی۔ انشاءاللہ مزید بھی ان کی اور جہالتیں ہیں اس کے اوپر آگے چل کر کلام کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔